بعض रातें अंदर की रातों से ज़्यादा स्याह होती हैं, लेकिन चाँद फिर भी निकलता है। सबके होंठों पे मेरे बाद हैं बातें मेरी, मेरे दुश्मन मेरे लफ्ज़ों के भिखारी निकले। अहले हवस तो खैर हवस में हुए जलील, वो भी हुए ख़राब मोहब्बत जिन्होंने की। ऐसा शख्स फ़क़्त आपकी ज़िंदगी तबाह करता है, जो ना साथ रहना चाहता हो और ना ही छोड़ना चाहता हो। लो चल पड़ा है आज ये झोली को झाड़ कर, दिल जो अज़ल से आपके दर का मकीन था। तस्वीर के दो रुख हैं जाँ और गम जाना, एक नक्श छुपाना है एक नक्श दिखाना है। ये उम्र भर की मुसाफत है दिल बड़ा रखना, कि लोग मिलते बिछड़ते रहेंगे रास्ते में। अपने आंसू खुद पोंछने से खुद को खुद ही तसल्ली देने से दिल बड़ा मजबूत होने लगता है। फिर तन्हाइयाँ रास आने लगती हैं और लोगों के रवैये तकलीफ़ भी नहीं देते। औरतें सुनी सुनाई बातों पर यकीन करती हैं और मर्द ज़ाहिरी खूबसूरती से मोहब्बत करते हैं। लिहाजा इसलिए औरतें खूब दबाकर मेकअप करती हैं मर्दों को मुतासिर करने के लिए, और मर्द खूब दबाकर झूठ बोलते हैं औरतों को खुश करने के लिए। ज़िंदगी में एक चीज़ होती है जिसे कंप्रोमाइज़ कहते हैं। पुरसकून ज़िंदगी गुजारने के लिए इसकी बहुत ज़रूरत पड़ती है। जिस चीज़ को तुम बदल ना सको इसके साथ कंप्रोमाइज़ कर लिया करो, मगर अपनी किसी भी ख्वाहिश को कभी भी जुनून मत बनाना। जो इंसान अपने आप के साथ खुश नहीं रह सकता, वो दूसरे के साथ कैसे खुश रह सकेगा। किसी तन्हा मकाम पर खामोश बैठकर अपना मुशाहिदा करना चाहिए, कुछ वक्त के लिए, बग़ैर किसी काम और बग़ैर किसी मसले के। बस यूं ही बिल्कुल साकत बैठकर ख़ुद का मुशाहिदा करें, क्या दिखाई दे रहा है। अगर इंतशार और बेचैनी बढ़ने लगे, अगर जहन परेशान होकर मुहर्रकात की तलब करे, अगर ख़यालात मक्खियों की तरह भिन भिनाने लगें, हाथों में इज़्तिराब नमूदार होने लगे, टांगें हिलना शुरू हो जाएं, दिल घबराने लगे, वहाँ से उठकर कुछ करने कहीं चले जाने की ख्वाहिश पैदा होने लगे, तो इसका मतलब ये है कि आप बुरी सोहबत में हैं। आपका जिस्म, ज़हन, दिल और रूह आपस में खुश नहीं है। ये आपकी आपके नफ्स से बुरी सोहबत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत के लोग वज़ू के निशानात की वजह से क़यामत के दिन सफ़ेद पेशानी और सफ़ेद हाथ पाँव वालों की शक्ल में बुलाए जाएंगे। तो तुम में से जो कोई अपनी चमक बढ़ाना चाहता है तो वो बढ़ा ले, यानी वज़ू अच्छी तरह करे। जो शख्स 24 घंटों में आपको चंद लम्हों की तवज्जो नहीं दे सकता, इसने 3 घंटों में भी कुछ नहीं करना। दिल को मुफ्त के दिलासे देने से अच्छा है कि पहला स्टॉप आते ही उम्मीद की ट्रेन से उतर जाएं, वरना इस सफ़र में आप अपनी शनाख्त और ज़िंदगी के बहुत से खुशगवार और हसीन लम्हे गंवा देंगे, जो आप बिना किसी सहारे के बहुत खूबसूरती से गुजार सकते थे। जाने किस हाल में था मैं एक शाम, लोग कुछ पूछने को आए थे। अपने शरीके हयात के तमाम ऐब मालूम होने के बावजूद इसके साथ बेहतरीन ज़िंदगी गुजारना ही असल मोहब्बत है। माल कभी सख्त दिली के बगैर नहीं आ सकता। नरम दिल इंसान के पास माल आ नहीं सकता या इसके पास जमा नहीं रह सकता। वो जहाँ भी ज़रूरत देखेगा, दर्द देखे और तकलीफ़ देखेगा, तो जो उसके पास है वो तकलीफ़ को रफ़ा करने के लिए तैयार हो जाएगा। कुछ लोग पैसे को सलाम करते हैं, लेकिन हर सलाम इज़्ज़त नहीं देता। हर अकीदत जो है अकीदत नहीं होती। अपनी मसरूफ़ियत का जायज़ा लो। आपकी मसरूफ़ियत गुमराही भी हो सकती है और आपकी मसरूफ़ियत अबादत भी हो सकती है। एक से बढ़ के एक ख्वाहिश, मॉडर्न मैन को ज़िंदगी के अंदर ये बड़ी सज़ा है। इसको जब भी मारा उसकी ख्वाहिशात ने मारा, ख्वाहिशों के चाबुकों ने मारा। वो अपने अंदर एक हंटर बना लेता है, अचानक निकाल लेता है, फिर अपने नफ्स को कहता है कि मार मुझे। नफ्स उसे ख्वाहिश से मारता है, नेकी के नाम पर भी मारता है। जो नहीं था बेहतर वो नहीं मिला। अब खुद को ये समझाया है, बहुत देर के बाद मैंने खुदा के हुक्म पे सर झुकाया है। वही सुलझाएगा मुकद्दर का धागा जिसने उसे उलझाया है।
خدا نے اٹھانا تھا مجھے، تبھی اس نے تمہارے ذریعے گرایا ہے۔ ہے کچے مکان کی مانند نصیب میرا، نہیں استطاعت میری اسے بنانے کی۔ بس اس بات پہ جھگڑا ہے میرا دنیا سے، پیڑ کے سائے کو پھل کیوں نہیں سمجھا جاتا۔ دل کسی سے کتنا بھی خفا ہو جائے تم خاموش ہو جانا، لیکن بے ادبی نہ کرنا۔ مسلمانوں میں زوال کی وجہ عبادات میں کمی نہیں، بلکہ معاملات میں دھوکہ دہی، وعدہ خلافی، بددیانتی اور منافقت ہے۔ بعض اوقات مجھے واضح سمجھ آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ میری پکار سنتے ہیں اور کسی نہ کسی وسیلے سے مجھے جواب دیتے ہیں۔ میں اپنے رب کی نگاہ میں ہوں۔ بری تعلیم سے بہتر ہے کہ انسان بغیر تعلیم کے رہے، کیونکہ بد تعلیم کی اصلاح کرنا مشکل ہے اور بے تعلیم کی اصلاح ہو جائے گی۔ صرف رسمی تعلیم کا مقصد روحوں کو تباہ کرنا ہے۔ تو نے وہ علم پسے پش ڈال دیا جو حق تک پہنچانے والا تھا، محض روٹی کی خاطر تو دین کی پونجی ہار دی۔ جس طرح ہم اپنے اختیار میں آئی ہوئی چیزوں کے لیے وقت مقرر کرتے ہیں، بالکل اسی طرح جس کے اختیار میں ہم ہیں وہ ہمارے لیے کرتا ہے۔ ہمیں صرف اس پر بھروسہ کرنا ہوتا ہے۔ جہاں تک ممکن ہو پریشان حال لوگوں کے مددگار بنو۔ دنیا میں کسی کو رلانا انتہائی آسان ہے، اصل کام لوگوں کے اشک صاف کرنا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر چیز کا ایک دل ہوتا ہے، قرآن کا دل سورہ یاسین ہے۔ جو شخص سورہ یاسین پڑھتا ہے اسے 10 قرآن پڑھنے کا ثواب ملتا ہے۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، رات کا کھانا نہ چھوڑو، چاہے ایک مٹھی کھجور ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ رات کا کھانا چھوڑنا آدمی کو ضعیف کر دیتا ہے۔ ہمیشہ اپنی چھوٹی چھوٹی غلطیوں سے بچنے کی کوشش کرو، کیونکہ انسان پہاڑوں سے نہیں پتھروں سے ٹھوکر کھاتا ہے۔ جو شخص ہر کام میں اپنی تعریف کا خواہش مند ہو وہ ریاکار ہے۔ توپ کوئی نہیں چلاتا، پتھر کوئی نہیں مارتا، یہ صرف باتیں ہی ہیں جو گھروں میں دراڑیں ڈالتی ہیں، گھروں کو توڑتی ہیں۔ صرف باتیں ہیں جو رشتے کاٹتی ہیں۔ کٹھن اور دشوار گزار موڑ جو سفر حیات میں آتے ہیں، دراصل ہمیں ہماری منزلوں تک پہنچانے والے زینے ہوتے ہیں۔ خاندانی لوگ آسانیاں اور گھٹیا لوگ پریشانیاں تقسیم کرتے ہیں۔ وہ شخص جو آپ کا دفاع نہیں کرتا جبکہ کوئی آپ پر تان کرتا ہے، وہ بھی آپ کا دشمن ہے۔ اللہ سب جانتا ہے، انسان کی نیت بھی، اس کا دکھاوا بھی۔ کبھی کبھی تکلیف اتنی ہوتی ہے کہ اللہ کے سوا کسی سے بات کرنے کا دل نہیں کرتا۔ جو دل کے سارے درد بانٹ لے، ایسے دوست زندگی میں بہت کم ملتے ہیں۔ روزے دار کے لیے 2 خوشیاں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، روزے دار کے لیے 2 وقت خوشی کے ہیں، ایک تو جب وہ افطار کرتا ہے تو خوش ہوتا ہے، اور دوسرے جب وہ اپنے رب سے ملاقات کرے گا تو اپنے روزے کا ثواب پا کر خوش ہوگا۔ اگر کوئی آپ کی فکر کرتا ہے تو اس کی قدر کرو، کیونکہ دنیا میں تماشائی زیادہ اور فکر کرنے والے بہت کم ہوتے ہیں۔ پتہ ہے زندگی میں سب سے مشکل چیز کیا ہے؟ اس اعتماد کو ریزہ ریزہ ہو کر بکھرتے ہوئے دیکھنا جو آپ نے بڑی مشکل اور کشمکش کے بعد کسی پر کیا ہو۔ جب دیواروں میں دراڑیں پڑتی ہیں تو دیواریں ٹوٹ جاتی ہیں، اور جب دل میں دراڑیں پڑتی ہیں تو دیواریں بن جاتی ہیں۔ ہم ضرورت کے وقت ضرورت مند بن جاتے ہیں اور ضرورت ختم ہو جاتے ہی غیرت مند بن جاتے ہیں، لیکن کبھی احسان مند نہیں بنتے۔ کسی کا دل مت دکھاؤ، اس کے آنسو تمہارے لیے سزا بن سکتے ہیں۔ انسان چاہے جتنی بھی ترقی کر لے، جس مقام پر بھی پہنچ جائے، لیکن جب تک نماز نہیں پڑھتا تب تک وہ ایک ناکام ترین انسان ہے۔ جب ہم تنہا ہوتے ہیں نا، تب ہمارے پاس 2 راستے ہوتے ہیں، ایک نفس کی بات مان لیں یا پھر اللہ کی۔ تنہائی میں ہم گناہ بھی کر سکتے ہیں یا عبادت بھی۔ ہم تھوڑی دیر کی لذت بھی پا سکتے ہیں، ذکر اللہ سے سکون بھی۔
ہم کسی گناہ کے لیے بھی رو سکتے ہیں یا پھر اللہ کی یاد میں بھی آنسو بہا سکتے ہیں۔ ہمیں لگتا ہے کہ ہم اکیلے ہیں، مگر وہ ذات تو دیکھ رہی ہے نا۔ اس خالق کو پتہ ہے کون تنہائیوں کو گناہ سے بھر رہا اور کون نیکیوں سے، کون اس کی ناراضگی مول لے رہا اور کون رضا مانگ رہا، کون اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر رہا اور کون نہیں۔ ایک بزرگ کہتے تھے کہ اگر اپنا ایمان کا لیول چیک کرنا ہے تو اپنی تنہائیوں کو دیکھو کہ کیا کر رہے ہو۔ تنہائی پاک کر لو تو اللہ کی محبت و رضا پا لو گے۔ پڑھتے پڑھتے اتنا وقت گزار دیا اور سیکھا کیا؟ ایک دوسرے کو نیچا دکھانا۔ میں نے کہا گنہگار ہوں میں، رب نے کہا معاف کر دوں گا۔ میں نے کہا پریشان ہوں میں، رب نے کہا سنبھال لوں گا میں نے کہا اکیلا ہوں میں، رب نے کہا ساتھ ہوں میں، اور میں نے کہا آج بہت اداس ہوں۔ میرے پروردگار نے کہا نظر اٹھا کر دیکھ، تیرے آس پاس ہوں میں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مومن جب بغیر کسی عذر کے جھوٹ بولتا ہے تو اس پر 70,000 فرشتے لعنت بھیجتے ہیں اور اس کے دل سے ایسی سخت بدبو اٹھتی ہے جو عرش تک پہنچتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 4 چیزیں بد نصیبی کی پہچان ہیں: آنکھوں کا خشک ہونا کہ اللہ کے خوف سے کسی وقت بھی آنسو نہ ٹپکیں، دل کا سخت ہونا کہ آخرت کے لیے یا کسی دوسرے کے لیے کسی وقت بھی نرم نہ پڑے، امیدوں کا لمبا ہونا، دنیا کی لالچ۔ یقین کیجئے خود کو بے مول کرنے سے لوگ آپ کی قدر کبھی نہیں کریں گے۔ وقت کا کیا ہے گزر ہی جاتا ہے، حالات کا کیا ہے بدل ہی جاتے ہیں، درد کا کیا ہے انت تو اس کا بھی فنا ہی ہے، پھر رونا کس بات کا، شکوہ کیسا۔ ان لوگوں سے محتاط رہیں جو اچانک آپ پر مہربان ہونے لگیں۔ انتظار کی اذیت کے بعد ہی تو یعقوب علیہ السلام کو یوسف علیہ السلام سے ملوایا گیا تھا۔ جسے سزا سمجھ رہے ہو اس تیری میں تمہارے لیے بہتری چھپی ہے بے شک۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 7 طرح کے لوگ ہوں گے جن کو اللہ اس دن اپنے سایہ میں جگہ دے گا، جس دن اس کے سایہ کے سوا اور کوئی سایہ نہ ہوگا۔ ان میں سے ایک وہ شخص جس نے تنہائی میں اللہ کو یاد کیا اور بے ساختہ آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بستر پر جاؤ تو آیت الکرسی پڑھ لیا کرو۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہارا ایک حفاظت کرنے والا مسلسل تمہارے ساتھ رہے گا اور کوئی شیطان صبح تک تمہارے پاس نہیں آئے گا۔ کچھ لوگ مدد کرنے کا ڈرامہ کر کے در حقیقت آپ کو نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں۔ جس دن میں نے چھوٹے چھوٹے جھگڑوں کو چھوڑا اسی دن میں کامیاب ہونے لگی۔ کچھ جھگڑے وقت ضائع کرنے کے مترادف ہوتے ہیں۔ عقل مندی سے فیصلہ کریں کہ آپ کو کن چیزوں کے لیے لڑنا چاہیے۔ سنو، سکون چاہتے ہو تو دوسروں کو تکلیف دینا چھوڑ دو۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کی ایمانداری کو کھوٹے سکوں سے پرکھا جاتا ہے۔ ہم وہاں تک اچھے ہوتے ہیں جہاں تک دوسروں کے معیار کے مطابق ہوتے ہیں۔ دنیا کا مال تو چھوڑنا ہی پڑے گا۔ سمجھدار وہ ہے جو آخرت کا مال جمع کرے۔ دوسروں کے اچھے ہونے کا انتظار مت کرو بلکہ انہیں اچھا بن کر بتاؤ کہ اچھا انسان کیا ہوتا ہے۔ اگر تمہاری ماں تمہارے غصے کی وجہ سے تم سے بات کرتے ہوئے ڈرتی ہے تو پھر تم افسوس کرو کیونکہ تم نے اپنے ہاتھوں مغفرت کا دروازہ بند کر دیا۔ دیواروں کے کان ہوں یا نہ ہوں، فرشتوں کے پاس قلم ضرور ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میاں بیوی کو جدا کرنا شیطان کا سب سے زیادہ پسندیدہ فعل ہے۔ محبت اللہ سے ہو تو بندگی بن جاتی ہے، محبت استاد سے ہو تو روشنی بن جاتی ہے، محبت دولت سے ہو تو مرض بن جاتی ہے، محبت انسان سے ہو تو زندگی بن جاتی ہے، محبت والدین سے ہو تو عبادت بن جاتی ہے، محبت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہو تو دنیا و آخرت بن جاتی ہے۔ زندگی کا ایک مقصد بنا لو، پھر ساری طاقت اس کے حصول پر لگا دو، تم یقیناً کامیاب ہوگے۔
हिर्स और लालच से कोई फ़ायदा नहीं, जो मिलना है वही मिलेगा। जब किसी का वक्त आपसे कीमती हो जाए तो वहाँ भी आप अपना वक्त, एहसासात और जज्बात मत ज़ाया करें। खुश और पुरसकून रहना चाहते हो तो माजी को भूल जाओ और मुस्तकबिल के ख्वाब देखने बंद कर दो और हमेशा अपने हाल पर तवज्जो दो। वो इंसान कामयाब है जो खुशी और गम को ज़ाहिर ना करे। इखलाक का असली इम्तिहान ताल्लुक़ ख़त्म होने के बाद शुरू होता है। जब तुम 21 से 25 साल की उम्र में पहुंचोगे तो तुम्हें पता लगेगा कि कोई तालीम क्यों छोड़ देता है, कोई क्यों चुप रहने लगता है, किसी को क्यों तन्हाई अच्छी लगती है, कोई अपनी मोहब्बत, दोस्त और ख्वाब क्यों छोड़ देता है। जब तुम घर वालों पे बोझ बनोगे तो तुम्हें पता लगेगा कि कोई क्यों बदल जाता है। लोगों, अल्लाह ताला की तरफ रजू होकर इससे डरते रहो और नमाज कायम रखो और मुशरिकीन में से ना हो जाओ। आप जितना लोगों को कुछ कर दिखाने पर माइल करेंगे, इतने ताकतवर बनेंगे कि लोग आपके साथ जुड़ेंगे। आप दूसरों के लिए अच्छा करें, कुदरत आपके लिए राहें हमवार करेगी। इंसान को हमेशा अपने कल से डरना चाहिए, क्योंकि इंसान के पास वही लौट कर आता है जो वो बोता है। अल्लाह से डरो और किसी के साथ नाइंसाफ़ी ना करो। एक दिन तुम्हारे अमाल तुम्हारी तरफ इसी तरह लौट आएंगे कि जैसे लहरें साहिल पे लौट आती हैं। लिहाजा इन पर ताज्जुब ना करो, बल्कि गौर करो कि तुम ही तो इन्हें बनाने वाले थे, क्योंकि ये या तो ठंडी और सुकून की लहरें होंगी और या आग और नदामत होगी। जब दिल टूट जाए तो उठाकर इसी मुसव्विर के पास ले जाओ जिसने इसे बनाया है, क्योंकि इससे बेहतर तो कोई वजह जान ही नहीं सकता कि कौन सा रंग कहाँ भरना है और किस धागे से कहाँ पेमन लगाना है। वो गाली भी मुझे दें तो मैं सुन के ज़ब्त करता हूँ। मेरे दुश्मन समझते हैं मुझे गुस्सा नहीं आता। मेरे घर के बड़े अक्सर मुझे ये दर्स देते हैं कि कुत्ता काट भी ले तो इसे काटा नहीं जाता। बद नज़र और बद फितरत लोगों को आपकी कोई भी खूबी कभी नज़र नहीं आएगी। रब से ताल्लुक़ मज़बूत करने के लिए अपनी मसरूफ़ियात के ख़त्म होने का इंतज़ार मत करें। याद रखें, ये मसरूफ़ियात आखिरी सांस तक आपका पीछा नहीं छोड़ेंगी। अभी अपने रब की तरफ पलटिए। दुख इंसान को नहीं तोड़ता, बल्कि दुख में अपनों के रवैये इंसान को तोड़ देते हैं। मशहूर आप गालियाँ खाकर भी हो सकते हैं, मगर मकबूलियत के लिए इज़्ज़त कमानी पड़ेगी। दिखावा चाहे जितना भी अच्छा हो, अल्लाह ताला इसकी नीयत को परखते हैं। नीयत कितनी ही अच्छी हो, दुनिया आपको आपके दिखावे से जानती है। रब से और वालदैन से दूर रहकर इंसान परेशान ही रहता है। हम नहीं जानते कि कौन सी हमारी नेकी हमारा मुकद्दर बन जाए। कुछ लोग अपने गरूर की वजह से बहुत अनमोल लोगों को खो देते हैं। जिनकी दहलीज पर बहनें होती हैं वो दूसरे की बहनों को धोखा नहीं देते। किताबों और रिश्तों को सलामत रखने के लिए इनको वक्त देना पड़ता है, वरना दीमक ना सिर्फ किताबों को बल्कि रिश्तों को भी ख़त्म कर देती है। तस्वीर में साथ खड़े होने वाले और तकलीफ़ में साथ खड़े होने वालों में बड़ा फ़र्क होता है। ऐसी चीज़ें देखा करें जो आपके ईमान को ताज़ा करें, आपके सीने को इस्लाम की रोशनी से मुनव्वर रखें, आपको अपनी ज़ात की पहचान करवाएं और माशरे के लिए मस्बत इंसान बनाएं। इंसान गुनाह करने की वजह से जहन्नुम में नहीं जाता, बल्कि गुनाह पर मुतमिन रहने और तौबा ना करने पर जहन्नुम में जाता है। किसी की मदद करने के लिए जेब नहीं, दिल बड़ा होना चाहिए। किसी और की तरह बनने से बेहतर है कि तुम अपनी एक पहचान बनाओ। वो बंदा कभी नाकाम नहीं हो सकता जो अपने 4 राज छुपा के रखे। अपना राज, माल, अपनी दौलत, इख्तलाफ राय में अपना मौक़िफ़, अपने आने जाने के औकात सफ़र। सबसे बड़ा फितना माल है, जिसके पीछे लोग हर रिश्ते की अहमियत को नज़रअंदाज कर देते हैं। कहते हैं कि औरत का कोई घर नहीं होता, मगर हकीकत ये है कि औरत के बगैर कोई घर घर नहीं होता। दलदले से जिस तरह भाग कर लोग घरों और दफ्तरों से निकलते हैं, इसी तरह अगर अजान की आवाज़ सुनकर निकलें तो दलदले ही ना आएं। जो गुस्से को पी जाते हैं और दूसरों के कसूर माफ़ कर देते हैं, ऐसे नेक लोग अल्लाह को बहुत पसंद हैं। दुनिया का सबसे अच्छा तोहफ़ा वक्त होता है, और अगर कोई आपको वक्त देता है तो वह आपको अपनी ज़िंदगी का वो पल देता है जो कभी लौट कर नहीं आता।
नामुकम्मल इल्म फसाद पैदा करता है। जो खुद को पहचान ले वही जहां जीत ले, वरना लोग उम्रें गुजार देते हैं आईने के सामने। जिस मुल्क में वाटर कूलर पर रखे गिलास को जंजीर से बांधना पड़े और लोगों को मस्जिदों में अपनी आखिरत से ज़्यादा अपने जूतों की फ़िक्र हो, वहाँ हुकूमतें तब्दील करने से क्या फ़र्क पड़ता है। आप माने या ना माने, तब्दीली के लिए हर इंसान को अपना इखलाक ठीक करना होगा। इस दुनिया में सबसे बड़ी खैर मस्बत सोच है और दुनिया का सबसे बड़ा शर मनफी सोच। मुझे हजूम वाली जगह, हस्ब व नस्ब की खुशामद, गैर मामूली ताल्लुकात, मुनाफ़क़त और झूठ भरी मुलाकातें पसंद नहीं हैं। महदूद होने में ही सुकून है। अक्सर लोगों की आदत होती है, वो हमेशा सोचते हैं कि काश हम फ़लाँ फ़लाँ इंसान की जगह होते तो कितना अच्छा होता। अपना मवाजना कभी भी किसी के साथ मत करें। सबका सिलेबस अलग है, सबका इम्तिहान अलग है, सबकी परेशानियां अलग हैं, सबकी दुनिया अलग है, सबका दर्जा अलग है। इंसान का इंसान के साथ मुवाजना ना करना ही बनता है। छोड़कर जाने वाले हमारी बंद आंखों के नुमायां और पोशीदा दोनों तरह के आंसू नहीं देखते, क्योंकि इनकी अपनी आंखें नेक जहान में खोई हुई होती हैं। लोग सिर्फ खुद के सगे होते हैं। आप सारी उम्र किसी के खैर खा हो जाएं, बस ज़रा सी गलती, गलत फहमी या बदगुमानी की देर है, आपकी भलाई आपके खलूस समेत आपके मुंह पर मार दी जाती है। जो शख्स अपनी नज़रों की हिफाजत कर लेता है वो दिल की पाकीज़गी पा लेता है। ख्वाहिशात का ग़ुलाम होना सबसे बड़ी ग़ुलामी है। अपने नफ्स को काबू में रखो, वरना ये तुम्हें काबू कर लेगा। दुनिया का सबसे बड़ा जहाद अपनी ख्वाहिशात के ख़िलाफ़ जहाद है। हर चीज़ जो तुम खो देते हो उसका नेमुल बदल मौजूद है, लेकिन अगर तुमने अल्लाह को खो दिया तो इसका कोई नेमुल बदल नहीं है, बल्कि वो ऐसा खसारा है जिसका अज़ाला मुमकिन ही नहीं। वो मुझसे पूछते हैं इबादत क्या है। किसी प्यासे को अपने हिस्से का पानी पिलाना इबादत है। भंवर में डूबते को साहिलों तक ले के जाना इबादत है। कहीं हम राज सारे खोल सकते हों, मगर फिर भी किसी की बेबसी को देखकर खामोश रह जाना इबादत है। किसी के वास्ते जबरन ही होंठों पे हंसी लाना इबादत है। कहीं बारिश में सहमते भीगते बिल्ली के बच्चे को ज़रा सी देर को घर ले आना इबादत है। कोई चिड़िया जो कमरे में भटकती आन निकली हो तो इस चिड़िया को पंखे बंद करके रास्ता बाहर का दिखलाना इबादत है। अगर आप जिंदा हैं तो गलत बातों की मुखालफत करना सीखें। लहरों के साथ लाशें बहा करती हैं, तैराक नहीं। याद रखें, हर खूबसूरत रिश्ता एक सांस लेने वाली जगह मांगता है, जहां मोहब्बत हो लेकिन दम घुटने वाला माहौल ना हो। दुनिया का सबसे बड़ा गुनाह किसी को मेंटली टॉर्चर करना है। आप किसी ज़हीन तरीन शख्स को जब तक कुछ कर दिखाने का मौका नहीं देंगे, वो बेहतरीन नताइज सामने नहीं ला सकेगा। ये बात याद रखें कि मुकम्मल आज़ादी के साथ इख्तियार से ही पसंदीदा नतीजा सामने ला सकते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है कि अगर मैं इनको इनकी दुआओं के हवाले कर दूं तो ये सारे बर्बाद हो जाएं, मांगते मांगते हमेशा के लिए बर्बाद हो जाएं। शुक्र करो आपकी सारी दुआएं मंजूर नहीं होती हैं, और अगर इंसान की तमाम दुआएं मंजूर हो जाएं तो इंसान यकीनन दोज़ख तक ही पहुंच जाए। आपकी सारी ख्वाहिशें आपके हवाले कर दी जाएं तो ख्वाहिश बढ़ते बढ़ते आप फंस जाओगे, शहद के अंदर मक्खी की तरह फंस जाओगे कि वो ना शहद को छोड़ती है और ना फिर वो उड़ सकती है, तो फंसती फंसती वो घर की हो जाती है। जब दिल थक जाए तो जान लो कि आसमान से तुम्हारी मदद के लिए कबूलियत का अब कोई ना कोई दरवाज़ा खुलने लगा है। लोगों के ग़ुलाम मत बनो जबकि अल्लाह ने तुम्हें आज़ाद पैदा किया है। जब तक तुम्हारी माँ के होंठ तुम्हारे लिए दुआ के लिए हिल रहे हैं तो तुम दुनिया के अमीर तरीन इंसान हो। गम और मुश्किलात सिर्फ अल्लाह को बताया करो, इस यकीन के साथ कि वह तुम्हें जवाब भी देगा और तुम्हारी तकलीफ़ दूर भी करेगा। कोई तुम्हारा दिल दुखाए तो नाराज़ मत होना, क्योंकि कुदरत का कानून है, जिस दरख्त का फल ज़्यादा मीठा होता है उसे लोग पत्थर ही मारते हैं। जैसे बारिशें फ़िज़ा से धूल और मिट्टी को साफ़ करती हैं, ऐसे ही इस्तग़फ़ार रूह को साफ़ कर देता है।
آپ کسی کو بھی دو چیزوں کے لیے زبردستی مجبور نہیں کر سکتے، ایک محبت، دوسرا عبادت، دونوں دل سے ہوتی ہیں اور دونوں کا رشتہ روح سے ہوتا ہے۔ آج اگر زندگی مشکل ہے تو کل کی آسانی کا وعدہ بھی اللہ نے کیا ہے۔ اللہ سے مانگو، خوب مانگو، اللہ تمہیں امید سے بڑھ کر دے گا۔ کوئی تم سے روٹھ جائے اور وہی تم سے ملنے کو ترسے تو اسے کبھی مت کھونا، کیونکہ وہ تم سے بہت زیادہ پیار کرتا ہے۔ پسند اس کو نہ کرو جو دنیا میں سب سے زیادہ حسین ہو، بلکہ پسند اس کو کرو جو تمہاری عزت کرتا ہو۔ تین کام اللہ کو بہت پسند ہیں: ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑنا، دل نہ چاہتے ہوئے بھی معاف کرنا، اور کسی کے گناہ پر پردہ کرنا۔ جس انسان کو غصہ زیادہ آتا ہے وہ انسان پیار بھی اتنا ہی کرتا ہے۔ وہ جس کا نام ہی الصبور ہے یعنی صبر دینے والا، پھر وہ کیسے تمہیں تڑپتا ہوا چھوڑ سکتا ہے؟ وہ جس کا نام ہی العلیم ہے یعنی جاننے والا، پھر وہ کیسے تمہارے دل کی کیفیات سے بے خبر ہو سکتا ہے؟ وہ جس کا نام ہی الرافع ہے یعنی بلند کرنے والا، پھر وہ کیسے تمہیں گرا رہنے دے سکتا ہے؟ وہ جس کا نام ہی القادر ہے یعنی قدرت والا، اس کے لیے پھر تمہارے ہر گمان کو حقیقت میں بدلنا کیا مشکل ہے؟ لوگوں سے انتقام مت لیا کرو، خراب پھل خود ہی درختوں سے گر جایا کرتے ہیں۔ کسی کا دل توڑ کر معافی مانگنا تو بہت آسان ہے، لیکن اپنا دل ٹوٹ جائے تو کسی کو معاف کرنا بہت مشکل ہے۔ تمہارا رب جس چیز کو تمہارے قریب کر دے اسی میں حکمت تلاش کرو، اور جس چیز کو تم سے دور کر دے اس پر صبر کرو۔ جسمانی رشتے مختصر زندگی تک محدود ہوتے ہیں، آخرت میں ہم ان کے ساتھ ہوں گے جن سے روحانی محبت ہوگی۔ مشکل وقت میں ہمیشہ دعا مانگا کرو، کیونکہ جہاں انسان کا حوصلہ ختم ہوتا ہے وہاں سے اللہ پاک کی رحمت شروع ہوتی ہے۔ کبھی بھی لوگوں کی باتوں سے پریشان نہ ہونا، کیونکہ آپ نے اپنا حساب رب کو دینا ہے، ان لوگوں کو نہیں۔ ہمیشہ ایسے شخص کو چنا کرو جو آپ کو عزت دے، کیونکہ عزت محبت سے کہیں زیادہ خاص ہوتی ہے۔ جو تمہیں خوشی میں یاد آئے سمجھو تم اس سے محبت کرتے ہو، اور جو تمہیں غم میں یاد آئے تو سمجھو وہ تم سے محبت کرتا ہے۔ مشکلات ہمیشہ بہترین لوگوں کے حصہ میں آتی ہیں، کیونکہ وہ اس کو بہترین طریقے سے انجام دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ سنی سنائی باتوں پر فوراً یقین نہ کیا کریں، جھوٹ ہمیشہ سچ سے زیادہ جلدی پھیلتا ہے۔ یہ مال اور بیٹے تو محض دنیا کی زندگی کی زینت ہیں، ورنہ آپ کے پروردگار کے ہاں باقی رہنے والی نیکیاں ہی ثواب کے لحاظ سے بھی بہتر ہیں اور اچھی امیدیں لگانے کے لحاظ سے بھی۔ یہ وہ لوگ ہیں جب کوئی کھلی برائی کر بیٹھیں یا کوئی گناہ کر کے اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھیں تو فوراً اللہ تعالیٰ کو یاد کر کے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، اور اللہ کے سوا کون ہے جو بندوں کے گناہ بخشے؟ اور جو جان بوجھ کر اپنی غلطی پر نہیں اڑتے، ایسے لوگوں کو ان کے مال کا بدلہ ان کے رب کی طرف سے بخشش کی صورت میں ملے گا۔ اس کے علاوہ ان کے لیے ایسے باغ ہوں گے جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، وہاں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ یہ کیسا اچھا بدلہ ہے نیک کام کرنے والوں کا۔ کرچیاں بن کر کبھی چپتے بہت ہیں، زخم جو دکھتے نہیں دکھتے بہت ہیں۔ موت سب سے بڑی حقیقت ہے جسے ہر شخص بھلا بیٹھا ہے، اور زندگی سب سے بڑا دھوکہ ہے جس کے پیچھے ہر شخص دوڑ رہا ہے۔ ذہانت اور شخصیت دھری کی دھری رہ جاتی ہے جب واسطہ نصیب سے پڑتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی شخص جتنی دیر نماز کے انتظار میں بیٹھتا ہے، نماز ہی میں رہتا ہے جب تک بے وضو نہ ہو جائے۔ فرشتے اس کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں، اے اللہ اسے معاف فرما، اے اللہ اس پر رحم فرما۔ جب بیٹا بڑا ہو جائے تو اسے اپنے ساتھ گفتگو میں شامل کریں، مختلف چیزوں کے بارے میں مشورہ طلب کریں تاکہ اسے اپنی ذمہ داریوں کا احساس ہو اور وہ اپنا وقت فالتو کے مشاغل اور تفریحات میں ضائع نہ کرے۔
ابھی ضد نہ کر دل بے خبر کہ پسے ہجوم ستم گراں، ابھی کون تجھ سے وفا کرے، ابھی کس کو فرصتیں اس قدر کے سمیٹ کر تیری کرچیاں تیرے حق میں خود سے دعا کرے۔ زندگی کی منافق زدہ ٹھوکروں میں سب سے قیمتی دھکا وہ ہوتا ہے جس سے آپ گرتے ہیں اور اٹھنا سیکھتے ہیں۔ کچھ لوگ آپ کو بھی نمک ہی سمجھتے ہیں جسے اپنی مرضی سے جب دل چاہا تب حسب ضرورت اور حسب ذائقہ استعمال کر لیا۔ لوگ کیچڑ سے بچ کر چلتے ہیں تاکہ کپڑے خراب نہ ہوں، اور کیچڑ کو یہ غرور ہونے لگتا ہے کہ مجھ سے سب ڈرتے ہیں۔ ہمارے ارد گرد بھی کچھ انسان اسی غرور میں مبتلا ہیں۔ جس قوم میں علم و ہنر نہیں رہتا وہاں مفلسی آتی ہے، اور جب مفلسی آتی ہے تو ہزاروں جرموں کے سرزد ہونے کا باعث ہوتی ہے۔ نفس کا تزکیہ چاہتے ہو تو 3 باتوں کو اپنی عادت بنا لو: نعمت پر شکر، تکلیف پر صبر اور گناہ پر توبہ۔ کچھ لوگوں کے دل میں احساسات کی جگہ کیلکولیٹر ہوتا ہے جو ہاتھ ملانے سے پہلے حساب لگا لیتا ہے کہ انہیں اس سے کتنا فائدہ ہوگا۔ تمہیں ہے رشک کہ میرے ارد گرد لوگ بہت ہیں اور مجھے یہ معلوم کہ کوئی ایک بھی مخلص نہیں۔ سچی بات آدھی لڑائی ہوتی ہے۔ آپ سیکھنا چاہیں تو آپ کی ہر غلطی آپ کو سبق دیتی ہے۔ فرائض کے چھوڑنے سے جو عذاب آتے ہیں وہ وظائف کے پڑھنے سے ختم نہیں ہوتے۔ ہٹلر نے کہا جنگ محبت سے بہتر ہے، کیونکہ جنگ کے آخر میں تم یا تو زندہ رہتے ہو یا مر جاتے ہو، لیکن محبت کو آخر میں تم نہ مرتے ہو اور نہ جیتے ہو۔ ہمارے ہاں جتنی عزت مرے ہوئے لوگوں کی جاتی ہے، اس سے آدھی عزت بھی زندوں کی جاتی تو یہ دنیا ہی جنت ہوتی۔ دوسروں کی مدد کرنے کا وقت کسی کے پاس نہیں ہے، لیکن دوسروں کے کام میں ٹانگ اڑانے کا وقت سب کے پاس ہے۔ دنیا میں بولی جانے والی تمام زبانوں میں سب سے میٹھی زبان مطلب کی ہوتی ہے۔ 3 خوبیاں انسان کو ممتاز کر دیتی ہیں: ٹھنڈا دماغ، میٹھی زبان، نرم دل۔ کسی کی اصلیت کا بروقت سامنے آ جانا اللہ کا خصوصی کرم ہے۔ خلوص اور عزت بہت نایاب تحفے ہیں، اس لیے ہر کسی سے ان کی امید نہ رکھو، کیونکہ بہت کم لوگ دل کے امیر ہوتے ہیں۔ کوئی دن ایسا نہیں جب میں نے رحمان کو رحیم نہ پایا ہو۔ شکوے شکایت کی لت لگ جائے تو ناشکری زبان کی لذت بن جاتی ہے اور انسان ہمیشہ بے سکون رہتا ہے۔ جس زبان سے جھوٹ نکلنا بند ہو جائے، اس زبان سے نکلی ہوئی دعا رد نہیں ہوتی۔ کچھ رشتے صرف رشتے نہیں ہوتے، آزمائش ہوتے ہیں۔ بڑوں کو سمجھایا نہیں جاتا، منایا جاتا ہے۔ دنیا میں 1000 رشتے بناؤ، لیکن ایک رشتہ ایسا بناؤ کہ جب ہزاروں آپ کے خلاف ہوں تو وہ آپ کے ساتھ ہو۔ اپنی انا کو کسی شخص کے سامنے ختم کرنے کا نام عشق مجازی ہے، اپنی انا کو سارے زمانے کے سامنے ختم کرنے کا نام عشق حقیقی ہے۔